रसूल अल्लाह, ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत मनसब नबीयत। राबी वकार, इल्म इंसान का वकार है, इंसान की इज्जत है, इंसान का शर्फ जो है ये इल्म के ज़रिए से है। मौला कायनात सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम, आप इरशाद फरमाते हैं कि हम अल्लाह तबारक व ताला की तकसीम पर राज़ी हैं कि अल्लाह तबारक व ताला ने जाहिलों को माल अता किया है और हमें रब्बे कायनात ने इल्म की दौलत से सरफराज फरमा दिया। हम अल्लाह तबारक व ताला की इस तकसीम पर राज़ी हैं। साहिब मुस्तदरक ने इस रिवायत को नकल फरमाया। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसको नकल फरमाते हैं, सुलेमान अलैहिस्सलाम से पूछा गया रब्बे कायनात की तरफ से, अगर आप चाहें तो आपको सल्तनत अता कर दी जाए, अगर आप चाहें तो आपको माल और दौलत अता कर दिया जाए, अगर आप चाहें तो आपको इल्म की दौलत से सरफराज कर दिया जाए। तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अर्ज की, या बारी ताला, मुझे इल्म की दौलत से सरफराज फरमा, इल्म के सदके से दुनियावी माल और दौलत और सल्तनत खुद चलकर मेरे कदमों में आ जाएगी। या बारी ताला, मुझे इल्म की दौलत से सरफराज फरमा। हज़रात वकार, दुनिया में अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से इल्म दीन की जो नेमत है, इससे बढ़कर कायनात में कोई नेमत नहीं है। और हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आपसे मरवी एक रिवायत है, चूँकि आपका उससे मुबारक भी है तो इस मुनासबत से ये रिवायत भी मैं अर्ज करना चाहता हूँ। बारहा ये रिवायत पढ़ी। आप फरमाते हैं, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन युरिदिल्लाहु खैरन युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन। फरमाया अल्लाह तबारक व ताला जिसके लिए भलाई का इरादा फरमाता है उसे दीन की समझ अता फरमा देता है। अल्लाह जिसके लिए भलाई का इरादा फरमाता है, जिसके लिए भलाई का इरादा फरमाया उसे माल और दौलत नहीं देता। जिसके लिए अल्लाह भलाई का इरादा फरमाता है उसे दुनियावी जाहो जलाल नहीं देता, बल्कि अल्लाह जिसके लिए भलाई का इरादा फरमाता है उसे इल्म दीन अता फरमा दिया करता है, उसे इल्म दीन की समझ अता फरमा देता है। इल्म दीन इतनी बड़ी दौलत है जिसके जरिए से दुनिया कायनात की इज्जतें अजमतें इंसान के कदमों में दौड़ती हुई आती हैं। दिन का वक्त है, सूरज चमक रहा है, आप सूरज के सामने जाकर खड़े हो जाएं, आपका साया जमीन पर पड़ेगा और आप उस साए की तरफ अगर रुख करते हैं, सूरज की तरफ पीठ करके खड़े होते हैं, उस साए को पकड़ने के लिए आप दौड़ें भागें तो कभी भी आप उस साए को पकड़ नहीं सकते, उस साए के करीब नहीं जा सकते। लेकिन अगर आप अपना चेहरा सूरज की तरफ करते हैं और सूरज की तरफ चलना शुरू करते हैं तो वो साया खुद ब खुद आपके पीछे पीछे आना शुरू कर देगा। यही मिसाल इल्म और दुनियावी माल और दौलत की है कि अगर इंसान इल्म दीन को पीठ दिखाता है और दुनियावी माल और दौलत यानी साए के पीछे भागता है, सारी जिंदगी भागता रहता है, उसको कुछ भी हासिल नहीं होता। लेकिन अगर वो इल्म दीन यानी सूरज की तरफ, इल्म की तरफ अपना रुख करता है तो दुनियावी माल और दौलत दौड़ती हुई उसके कदमों के पीछे चला करती है। इसीलिए मेरे आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आलिम दीन की फजीलत बयान फरमाते हुए मेरे आका ने फरमाया, फضل आलिमी कल आबिदी, फरमाया एक आबिद के ऊपर, एक आलिम की इस कदर फजीलत है। मेरे आका दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक आबिद इबादत करने वाला सारी रात इबादत करता रहे, मुसल्ला इबादत पर खड़ा रहे, एक आलिम दीन सारी रात सोया रहे, तो फरमाया आलिम दीन का सारी रात सोना एक आबिद की सारी रात की इबादत से ज्यादा फजीलत रखता है, ज्यादा फजीलत रखता है। इसलिए कि वो उठेगा तो वो दीन का काम करेगा, वो किसी को मसला शरीयत समझाएगा, तो इसलिए फरमाया आलिम दीन का सोना आबिद की इबादत से ज्यादा अफजल है, उसकी इबादत से ज्यादा फजीलत रखता है। और जब इतना ज्यादा फजीलत और इतना मकाम व मर्तबा मिलता है तो फिर कंधों पर जिम्मेदारी भी उसी हिसाब से आती है। आप तारीख उठाकर देखें, उलमाए हक ने हमेशा हक बोलने के लिए कुर्बानियां दी हैं। हमारे इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपका विसाल जेल के अंदर होता है। हजरत मुजद्दिद अल-फिसानी की सीरत को पढ़ के देखो, और जितने भी 1400 साल से हमारे उलमा हैं, अमीरुल मुजाहिदीन फनाफी खातिम नबीजीन हजरत अल्लामा खादिम हुसैन रज़वी रहमतुल्लाह ताला अलैह तक उलमा की तारीख को पढ़ के देखो, उलमा ने सारी जिंदगी तकलीफें बर्दाश्त की हैं। हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह के जमाने में बादशाह वक्त कहने लगा कि कुरान जो है ये मखलूक है, तो हजरत इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह ताला अलैह ने उसके खिलाफ अलम जिहाद बुलंद किया।
آپ نے فرمایا قرآن مخلوق نہیں ہے، یہ تو خالق کا سچا کلام ہے۔ اونچی آواز سے کہو نا سبحان اللہ۔ میں یہ تو خالق کا سچا کلام ہے، یہ مخلوق نہیں ہے۔ بادشاہ وقت نے حکم دیا ان کو بیڑیاں ڈال کے ان کو سواری کے اوپر سوار کر کے میرے سامنے لایا جائے کہ ایسا کون سا عالم دین ہے کہ جو بادشاہ کی بات نہیں مانگتا۔ تو حضرت امام احمد بن حنبل کو بیڑیاں ڈالی گئیں، پاؤں کے اندر بیڑیاں ڈالی گئی، سواری کے اوپر سوار کیا جاتا ہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل بار بار سواری سے سوار ہوتے ہوئے بھی گرتے ہیں، پھر نیچے اتارتے ہوئے بھی بار بار آپ گرتے ہیں۔ بادشاہ وقت کے سامنے آتے ہیں، بادشاہ کہتا ہے کہو کہ قرآن جو ہے یہ مخلوق ہے۔ آپ فرماتے ہیں نہیں، ہرگز میں اس بات کو تسلیم نہیں کروں گا۔ معتصم نے کہا ایک بار آپ کہہ دیں کہ قرآن جو ہے یہ مخلوق ہے، آپ کو چھڑانا، تکلیف سے نجات دلانا میرا کام ہے۔ آپ نے فرمایا مانوں گا تب جب قرآن و حدیث سے کوئی دلیل لے کر آؤ گے، جب قرآن و حدیث سے کوئی دلیل نہیں ہے تو قرآن مخلوق نہیں ہے، یہ تو خالق کا کلام ہے۔ میں آخری دم تک یہ صدا لگاتا رہوں گا، یہاں تک کہ آپ کو سواری پر باندھا گیا اور سواری پر باندھ کر آپ کو کوڑے لگائے گئے، اور اتنے سخت کوڑے۔ امام صاحب فرماتے ہیں اگر وہ کوڑے کسی ہاتھی کو بھی لگائے جاتے تو ہاتھی کی بھی چیخیں نکل جاتی۔ ایسے 70 کوڑے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو لگائے گئے، اور بازار کے اندر کھڑا کر کے سواری کو آپ کو کوڑے لگائے گئے، اور بازار کے اندر کھڑے ہو کے لوگ جو ہے وہ تماشا دیکھ رہے ہیں۔ حضرت امام احمد بن حنبل کوڑا کھانے کے بعد آپ لوگوں کو مخاطب کر کے کہتے ہیں لوگوں جو مجھے جانتا ہے وہ جانتا ہے، جو نہیں جانتا وہ بھی جان لے، میرا نام احمد بن حنبل ہے۔ بادشاہ وقت کہتا ہے کہ قرآن مخلوق ہے، اور میں کوڑے کھا کھا کر بھی حق کا اعلان کر رہا ہوں کہ قرآن مخلوق نہیں ہے، یہ تو خالق کا کلام ہے۔ اور اس طرح آپ بار بار یہی صدا لگاتے، اور آخری دم تک حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ حق کے لیے ڈٹے رہے، اور پھر ساری زندگی آپ جب بھی دعا کرتے آپ کہتے اللہم ارحم ابو الحیثم، اے اللہ ابو الحیثم پر رحم فرما۔ آپ کا بیٹا کہنے لگا حضور آپ اتنی زیادہ دعائیں اس کے لیے کرتے ہیں، اتنی دعائیں تو آپ نے میرے لیے نہیں کی، یہ ابو الحیثم کون ہے کہ جس کے لیے آپ دعائیں مانگتے رہتے ہیں؟ آپ نے فرمایا جب مجھے کوڑے مارنے کے لیے بادشاہ کے سامنے لے جایا جا رہا تھا، سامنے سے ابو الحیثم آ رہا تھا، اور ابو الحیثم یہ ذات کا لوہار تھا اور بہت بڑا ڈاکو تھا، اس کو سامنے سے لایا جا رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ ایک عالم دین کو حق بولنے کی پاداش میں کوڑے لگانے کے لیے لے جایا جا رہا ہے، تو اس ابو الحیثم نے سامنے سے آتے ہوئے امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں مجھے مخاطب کر کے اس نے کہا کہ علامہ صاحب میں جھوٹا ہو کر، ڈاکو ہو کر میں نے بے شمار کوڑے کھائے ہیں، لیکن جھوٹ پر ڈٹا رہا، آپ حق پر ڈٹنے والے ہیں، چند کوڑے کھا کر آپ حق سے پیچھے نہ ہٹ جانا۔ فرماتے ہیں اس کی یہ بات مجھے کھڑا کر گئی۔ یہ علماء حق ہیں جنہوں نے ساری زندگی دین اسلام کا علم بلند کیا، اور حق کے لیے انہوں نے اپنی جانیں قربان کی۔ آج کون ہے جو اسلام کے لیے، دین کے لیے قربانیاں پیش کرے؟ آج کون ہے جو مسجدوں کی آباد کاری کے لیے قربانیاں دے؟ 2007 سے یہ ادارہ قائم و دائم ہے۔ یہاں پر آنے والے اکثر لوگ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ 2007 سے لے کر آج تک یہاں پر الحمدللہ دین اسلام کا کام ہو رہا ہے۔ اور جس دور میں یہاں پر آیا تھا، یقین جانے اس وقت اس ادارے کی بلڈنگ کی جو حیثیت ہے وہ بھی بڑی خستہ حال تھی۔ یہ مسجد کا احاطہ بہت چھوٹا تھا، سامنے ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جہاں پر بیٹھ کر استاد محترم ہمیں سبق پڑھایا کرتے تھے، اور شدید گرمی کے عالم میں وہ تپ رہا ہوتا تھا، اور وہاں بیٹھ کر ہم استاد محترم سے سبق سیکھتے تھے۔ ہم نے اپنی پیٹھ پر دین اسلام سیکھتے ہوئے ہمیں جو ہے وہ دانے بھی گرمی کی وجہ سے جو ہے وہ ہم نے برداشت کیے، ہم نے جو ہے وہ بے شمار تکلیفیں برداشت کی، اور انہی تکلیفوں کا ثمر ہے کہ آج دنیا میں کوئی تکلیف، کوئی پریشانی آتی ہے تو سامنے اللہ کے فضل سے، اساتذہ کی دعاؤں سے ہم ڈٹ کر کھڑے رہتے ہیں، استقامت کا دامن ہم تھامے رہتے ہیں۔ تو یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم کے بعد اساتذہ کرام کی جو محبت ہے، شفقت ہے، ان کی تربیت ہے، یہ اس کا اثر ہے۔ حضرات وقار، عالم کیا ہے، اس کی حیثیت کیا ہے؟ چند اشعار آپ کی نظر کرتا ہوں۔ عالم ہے کیا؟ عالم ہے کیا؟ یہ باب فصاحت میں دیکھیے۔ عالم ہے کیا؟ یہ باب فصاحت میں دیکھیے، اور تقوی کو اس کے باب اطاعت میں دیکھیے۔ عالم ہے کیا؟ یہ باب فصاحت میں دیکھیے، اور تقوی کو اس کے باب اطاعت میں دیکھیے، اور اس کا مقام باب
इबादत में देखिए, हल यस्तविल्लज़ीना की आयत में देखिए। अरे कुरान कह रहा है कि सरासर कोई नहीं, दुनिया में आलिमों के बराबर कोई नहीं। और आलिम एक ऐसा निकला हमारे जमान में, अकलमंद रा इशारा काफी अस्त। आलिम एक ऐसा निकला हमारे जमान में जिसकी नजीर नहीं थी पूरे जहान में। आलिम एक ऐसा निकला हमारे जमान में जिसकी नजीर नहीं थी इस पूरे जहान में। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक। जब हक की बात आई तो निकला वो सर बकफ, जब हक की बात आई तो निकला वो सर बकफ। आए जवान उसकी हिमायत में सफ बसफ, आए जवान जिसकी हिमायत में सफ बसफ। अरे दुनिया में जिसको सच्चा हुसैनी कहा गया, हक की जुबान में उसको अमीरुल मुजाहिदीन कहा गया। हज़रात ज़िबकार, ये खासकर हमारे जो तलबा हैं, जो फारुग तहसील होने वाले हैं, जो आगे जाके इस इदारा का नाम रोशन करेंगे, दीन इस्लाम का काम करेंगे, उनकी नज़र ये बात करना चाहता हूँ कि दीन इस्लाम को कभी भी जो है वो आपने कम तर नहीं समझना। इस दीन की वजह से अमीरुल मुजाहिदीन फरमाया करते थे, तुसी दीन दे नाम ते कम करके दे देखो, मालक तुहाडी कान नहीं लगन देंगे, वो कभी पीठ लगने नहीं देंगे। और अमीरुल मुजाहिदीन की जिंदगी, उनकी सीरत को आप पढ़ के देखें। जिंदगी में पहली मरतबा शेखुपुरा जामिया निज़ामिया रिजविया के अंदर किबला उस्ताद मुकर्रम के साथ वहाँ जाने का, दस्तार फजीलत के सालाना जलसे में जाने का हमें शर्फ हासिल हुआ। तो वहाँ पर पहली मरतबा अमीरुल मुजाहिदीन को हमने सुना था, और वहाँ पर भी उन्होंने उलमाए हक को पुकारते हुए, उनके दिलों को झंझोड़ते हुए उन्होंने कुछ अशार पढ़े थे जो उलमाए सू के बारे में थे। वो उलमा जो हक के खिलाफ हैं उनके बारे में उन्होंने पढ़े थे कि हुब्बे अहमद की तबलीग तूने न की, हुब्बे अहमद की तबलीग तूने न की, कट गई उम्र गुस्ताखियों में तेरी, नक्श ही ढूंढना अगर है मकसद तेरा, ए नहीं जान दे ओ नहीं जान दे, नक्श ही ढूंढना अगर है मकसद तेरा, यूं ही बिस्तर उठाने से क्या फायदा, दिल में इश्क मोहम्मद नहीं है अगर कलमा सुनने सुनाने से क्या फायदा, कल्ब में शौक़ तैबा नहीं है अगर मक्के में आने जाने से क्या फायदा, खुश्क सजदे किए खूब माथा घिसा और पेशानी पे दागे सजदा बना, कल्ब दागे मोहब्बत से खाली रहा, यूं ही माथा घिसाने से क्या फायदा। और आप फरमाया करते थे, दिल ते हाथ रखते सच सच दस है मुसलमान दा मतलब क्या, दिल ते हाथ रखते सच सच दस है मुसलमान दा मतलब क्या, जे इश्के नबी नहीं सीने विच वत राज ईमान दा मतलब क्या, वत हिंदुस्तानी ठीक आसे इतने नुकसान दा मतलब क्या, और जिथे पाक नबी दी इज्जत नहीं उस पाकिस्तान दा मतलब क्या। इस तरह आप सीनों को झंझोड़ते हुए बयान फरमाते थे। और ऐसे उलमा की जिंदगी हमारे लिए बशर राह है, जो हक का साथ कभी नहीं छोड़ते, जो हक गोई हमेशा हर हाल में। ऐसा नहीं कि कोई अमीर आ गया, कबीर आ गया तो उसके सामने फिर बात नरम कर दी, कोई सादा सा फकीर अब चाहे बंदा आ गया तो उसके सामने अकड़ के बात कर दी। नहीं नहीं, उलमाए हक हमेशा हक बोलते हैं, चाहे कोई हुक्मरान आ जाए, चाहे कोई सादा बंदा सामने हो, वो हमेशा हक की बात किया करते हैं। और इल्म दीन कितना कीमती असासा है। एक छोटा सा वाक़या आपके सामने अर्ज करता हूँ। एक इदारे के उस्ताद मोहतरम रोज़ाना अपने तालिब इल्मों को कहते हैं, बच्चों इस्लाम बड़ा कीमती है, दीन बड़ा कीमती है। बच्चे रोज़ाना उस्ताद मोहतरम से ये बात सुनते हैं कि दीन बड़ा कीमती है, बहुत कीमती असासा है। एक दिन उन बच्चों में से एक बच्चे की जूती टूट गई। अब वो जूती उठाकर मोची के पास ले गया और जाकर मोची को कहने लगा कि मेरे पास पैसे तो नहीं हैं, और उमूमन मदारस के अंदर पढ़ने वाले तलबा गरीब घरानों से ही ताल्लुक़ रखने वाले होते हैं। कहने लगा मेरे पास पैसे तो नहीं हैं, लेकिन मेरे पास इल्म दीन है, तो तुम मेरी जूती सी दो, मैं तुम्हें इल्म दीन का कोई दो चार मसले जो है वो बता दूंगा। वो मोची आगे से कहने लगा, भाई मुझे इल्म की ज़रूरत नहीं है, इल्म रखो अपने पास, मुझे पैसों की ज़रूरत है, पैसे दोगे तो जूती सी के दूंगा, वरना जूती सी के मैं नहीं दूंगा। अब वो बच्चा बड़ा हैरान हुआ, उसने बड़ी जो है वो कोशिश की कि उसको समझाऊं कि यार इल्म बड़ा कीमती है, इल्म मुझसे ले लो, मुझसे सीख लो और जूती मेरी सी दो, लेकिन वो ना माना। बच्चा लौट कर वापस आया उस्ताद मोहतरम के सामने और आकर कहने लगा, हुजूर आप तो फरमा रहे थे कि इल्म बड़ा कीमती है, बड़ी कीमती चीज़ है,
لیکن موچی کے سامنے تو اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. وہ کہتا ہے علم مجھے نہیں چاہیے, مجھے تو پیسے چاہیے. تو استاد محترم نے تربیت کا انداز بدلا اور اپنے جیب سے ایک موتی نکالا اور اس بچے کو دیا اور کہا بیٹا جاؤ کسی سبزی والے سے جا کر پوچھو, اسے کہو کہ اس کی قیمت کیا ہے, کسی سبزی والے سے جا کر اس کی قیمت پوچھ کے آؤ. وہ بچہ موتی لے کر گیا اور جا کر ایک سبزی والے چاچا جی کو کہنے لگا, چاچا جی ذرا یہ بتائیں کہ اس موتی کی قیمت کیا ہے. چاچا جی نے دیکھا بڑا خوبصورت سا موتی ہے تو کہنے لگے بیٹا مجھ سے 2-3 نیمبو لے جاؤ, 2-3 نیمبو مجھ سے لے جاؤ اور یہ موتی مجھے دے جو, بڑا خوبصورت سا ہے, چلو میرے بچے کھیلتے رہیں گے تو مجھے دے جاؤ, اس کی قیمت یہی ہے. بچہ کہنے لگا میں نے اس کو سیل نہیں کرنا تھا, بیچنا نہیں تھا, بس قیمت پوچھنی تھی آپ سے. واپس گیا استاد محترم کے پاس اور جا کر استاد جی سے کہنے لگا حضور اس نے تو اس کی قیمت 2-3 نیمبو لگائی ہے. آپ نے فرمایا اب اس موتی کو کسی سنار کے پاس لے کر چلا جا, کسی آنکھ والے کے پاس لے کر جا, اب اس سے جا کر قیمت پوچھ. اب وہ بچہ ایک سنار کے پاس پہنچا اور اس سے جا کر اس نے اس موتی کی قیمت پوچھی. تو اس سنار نے اس موتی کو دیکھا تو حیران رہ گیا. اس نے اس کو پلٹا, ادھر سے دیکھا ادھر سے دیکھا, کہنے لگا بچے یہ موتی تیرے پاس آیا کہاں سے؟ یہ تو اتنا قیمتی موتی ہے کہ اگر میں اپنی ساری دکان کا سونا بیچ دوں, اپنی دکان بھی بیچ دوں, تب بھی اس کی قیمت ادا نہیں ہو سکتی. بچہ حیران ہو گیا, موتی لیا, واپس آ گیا استاد محترم کے پاس, کہنے لگا استاد جی بات سمجھ میں نہیں آئی, جو سبزی والا ہے وہ اس کی قیمت 2-3 نیمبو لگاتا ہے اور سنار ہے وہ اس کی قیمت اتنی زیادہ بتاتا ہے کہ کہتا ہے میں ادا ہی نہیں کر سکتا. استاد محترم نے کہا پتر یہ بات تجھے سمجھانے کے لیے بتائی ہے, جو اس ہیرے کی قیمت ہے, اس موتی کی قیمت ہے, وہ وہی بندہ جان سکتا ہے جس بندے کو اس کی اہمیت, اس کی قدر کا پتہ ہو, اس کے بارے میں معلومات ہو. سبزی والے کو ہیرے موتی کے بارے میں معلومات نہیں تھی, لہذا اس نے 2-3 موتی اس کی قیمت لگائی. اس سنار کو قیمت کا معلوم تھا اس لیے اس نے اتنی زیادہ قیمت لگائی. فرمایا پتر یہی بات علم کی ہے, جاہل کو کیا پتا علم کی کیا حیثیت ہے. اگر علم کی قدر جاننی ہے تو اہل علم کے پاس جانا پڑے گا. اہل علم جانتے ہیں کہ علم کیا ہے. علم کبھی بھی کسی امیر کے در پر نہیں جھکتا. اگر یقین نہیں آتا تو آؤ بریلی کے امام کی بارگاہ میں چلو. تاجدار بریلی الشاہ امام احمد رضا حافظ بریلی رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ سے کہا گیا ریاست نان پارا کا ایک امیر ہے, اس کے لیے چند اشعار لکھ کر دے دیجئے. وہ اشعار لکھیں گے, وہ آپ کی خدمت کرے گا, آپ کے مدرسے کا نظام چل جائے گا. آپ نے فرمایا میں قصیدہ لکھوں گا لیکن اس نواب کے لیے نہیں لکھوں گا, اگر قصیدہ لکھوں گا تو تاجدار انبیاء کے لیے لکھوں گا. آپ نے قلم اٹھایا تو لکھا کروں مدح اہل دول رضا, پڑے اس بلا میں میری بلا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میرا دین پارائے نہ نہیں. حضرات وقار یہ دین اتنا قیمتی اثاثہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب نے دنیا کائنات کے سب سے قیمتی چیز اسے قرار دیا ہے. اور جو دولت یہاں اس ادارے سے تقسیم ہو رہی ہے 2007 سے لے کر آج 2023 چل رہا ہے, الحمدللہ یہاں سے بے شمار علماء کرام فارغ التحصیل ہوئے اور آج پاکستان کے کونے کونے کے اندر دین اسلام کے فروغ کے لیے, ترویج و اشاعت کے لیے اپنا اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. میں اگر آج جہلم پنجاب کالج کے اندر پڑھانے کے قابل ہوں تو اسی ادارہ کی وجہ سے, اسی ادارہ کی سبب سے, اس کی وجہ سے اس ادارے نے ہمیں یہ علم دیا, اس قابل بنایا. اور الحمدللہ استاد محترم نے مجھے بتایا, مجھے سن کر بڑی خوشی ہوئی کہ الحمدللہ استاد محترم یہاں پر بچیوں کا ادارہ بھی شروع کرنے جا رہے ہیں. اور جہاں یہاں پر اس ادارہ سے بچوں کو تعلیم جو ہے وہ مل رہی تھی, وہیں انشاءاللہ بچیوں کو بھی دینی تعلیم جو ہے وہ اس سے آراستہ و پیراستہ کیا جائے گا. اور علماء فرماتے ہیں کہ جب ایک والدہ, ایک عورت جو ہے وہ دیندار بن جاتی ہے تو دین نسلوں تک چلا جاتا ہے, نسلوں تک منتقل ہوتا ہے. آج ہماری بچیاں دین سے بہت دور ہیں, لہٰذا اس ادارہ کی تعمیر کے لیے بھی ہمیں چاہیے کہ ہم استاد محترم کے دست و بازو بنیں. جو مخیر حضرات ہیں ان کو چاہیے کہ دست و بازو بنیں. یہ صدقہ جاریہ ہے, جب تک یہ ادارہ قائم و دائم رہے گا, جب تک یہاں سے فروغ علم دین کا کام جاری و ساری رہے گا, تب تک جتنے بھی معاونین ہیں ان کے لیے صدقہ جاریہ ہے, ان کے نامہ اعمال کے اندر ثواب جو ہے وہ لکھا جاتا رہے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ اس ادارہ کو قیامت تک شاد و آباد فرمائے اور ہمیں قبلہ استاد المکرم کا دست و بازو بنتے ہوئے اس ادارہ کو مزید آگے بڑھانے کی اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق و رفیق عطا فرمائے. میں اسی بات پر اکتفا کرتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.